औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामईन व नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माँ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फज़्ल व करम से खैर व आफ़ियत से होंगे और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत व सलामती के साथ प्यार व मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, आपको कभी किसी का मुख्ताज ना बनाए, आमीन। सामाईन, आज मैं आपके साथ रमजान में नमाज तहज्जुद पढ़ने की फजीलत शेयर करूंगी। मेरे बहुत सारे व्यूवर्स ने फरमाइश की कि हमें नमाज तहज्जुद पढ़ने की फजीलत और फवायद, तरीकाकार और टाइम से आगाह कर दें। मैंने इनफरादी तौर पे कुछ कमेंट्स का रिप्लाई भी किया है, लेकिन इसके बावजूद भी व्यूवर्स की फरमाइश है कि इस मौजू पर एक वीडियो बना दें, तो मैंने भी यही मुनासिब समझा कि एक एक को रिप्लाई करने की बजाय एक वीडियो ही तफसील से अपलोड कर दी जाए और सब लोगों को अच्छे तरीके से समझा दिया जाए। नमाज तहज्जुद के बारे में जो कमेंट्स आते हैं मैं रिपीट करती हूँ, तवज्जो से सुन लें। नंबर 1, इस नमाज की नीयत क्या है। नंबर 2, इसका तरीकाकार क्या है। नंबर 3, इसकी रकतें कितनी हैं। नंबर 4, इसमें सूरतें कितनी पढ़ी जाती हैं। नंबर 5, इसके फायदे कौन कौन से हैं। नंबर 6, नमाज तहज्जुद का वक्त कब शुरू होता है, वगैरह वगैरह। इस तरह के सवालात लोग मुझसे पूछते हैं, तो मैं आज उन सब लोगों की रहनुमाई करूंगी और आपको अच्छे तरीके से नमाज तहज्जुद अदा करने का तरीका, टाइम और रकतें बताऊंगी कि आपने कितनी रकतें अदा करनी है। सबसे पहले मैं आपको नमाज तहज्जुद की फजीलत बताती हूँ। नमाज तहज्जुद पढ़ने की सबसे बड़ी फजीलत ये है कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, नफली नमाजों में से सबसे ज्यादा अफजल तरीन नमाज नमाज तहज्जुद है। अब इससे बढ़कर कोई और फजीलत नहीं हो सकती, क्योंकि हमारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जुबान अक़दस से जो बात निकल गई वो बरहक और सच है। और मेरे नबी ने खुद फरमाया कि नफली नमाजों में से सबसे ज्यादा अफजल तरीन नमाज नमाज तहज्जुद है। ये अफजल तरीन इबादत है। अब मैं आपको बताती हूँ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस इबादत का एहतमाम कैसे किया। नमाज तहज्जुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी जिंदगी पढ़ी, सिर्फ एक दिन छोड़ दी, वो भी जानबूझ के, सिर्फ उम्मत के डर से। और वो डर ये था कि कहीं ये नमाज मेरी उम्मत पर फर्ज ना हो जाए। जिस तरह 5 नमाजें फर्ज हैं, कहीं ये नमाज भी फर्ज ना हो जाए, उम्मत पर नमाज तहज्जुद फर्ज ना हो जाए, इस डर से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ जिंदगी में एक मर्तबा नमाज तहज्जुद छोड़ी, वो भी अपनी उम्मत की फिक्र करते हुए, उम्मत का ख्याल रखते हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस नमाज को पाबंदी से अदा करते थे और इस नमाज की 12 रकतें अदा किया करते थे। आप लोग 12 रकतें भी पढ़ सकते हैं, 8 रकतें भी पढ़ सकते हैं, 6 या 4, जितनी आप हिम्मत रखते हैं, इस्तिताअत रखते हैं, उतनी रकतें आप नमाज तहज्जुद की अदा कर सकते हैं। लेकिन आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम 12 रकतें अदा किया करते थे। अगर आप 12 रकतें अदा करेंगे तो नबी की सुन्नत भी पूरी होगी, नमाज तहज्जुद की फजीलत और फवायद और ज्यादा बढ़ जाएंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 8 रकतें भी अदा कर लिया करते थे, यानी कभी कभार 12 और कभी कभार 8 रकतें पढ़ लिया करते थे। अगर वक्त थोड़ा है तो आप 4 रकतें भी अदा कर सकते हैं। अब यहाँ मैं आपको एक और बात से आगाह कर दूं, नमाज तहज्जुद की जो रकतें हैं वो आपने 2-2 करके अदा करनी है और नमाज तहज्जुद की नीयत से ही आपने ये रकतें अदा करनी है। 12 से जायद नमाज तहज्जुद की रकतें नहीं। अगर आप ज्यादा इबादत तहज्जुद के टाइम करना चाहते हैं तो आप नफली इबादत की नीयत से नमाज तहज्जुद में नवाफिल अदा कर सकते हैं, लेकिन नमाज तहज्जुद की जो रकतें हैं वो सिर्फ 12 है। नमाज तहज्जुद अदा करने का पहला सवाब ये है कि सुन्नत रसूल को भी आप अपनाएंगे और इसका सवाब भी डबल होगा। अब यहाँ एक और क्वेश्चन ये है कि लोग कहते हैं कभी आंख लेट खुलती है और इतना टाइम नहीं होता कि 12 या 8 रकतें पढ़ी जा सके। ऐसे हालात में आप जितनी रकतें भी पढ़ सकते हैं आप पढ़ लें, जिस तरह मैंने पहले जिक्र किया है। अगर आपके पास टाइम थोड़ा है तो आप 2 रकतें पढ़ लें, 4 पढ़ लें, 6 पढ़ लें, जितना टाइम मुनासिब हो उतने वक्त में आप नमाज तहज्जुद अदा कर सकते हैं। नमाज तहज्जुद का टाइम फजर की अजान होने से पहले पहले तक होता है। ये नमाज आपके दर्जात को बुलंद करने वाली नमाज है, अफजल तरीन नमाज है।
نماز تہجد ادا کرنے کا ٹائم رات کے آخری حصے میں ہوتا ہے، یعنی آدھی رات گزرنے کے بعد نماز تہجد کا ٹائم شروع ہو جاتا ہے اور فجر کی اذان سے پہلے پہلے تک نماز تہجد کا وقت رہتا ہے۔ جب مؤذن فجر کی اذان کہنا شروع کر دے، یعنی جب مؤذن نے اللہ اکبر پڑھنا شروع کر دیا تو نماز تہجد کا وقت ختم ہو جاتا ہے اور فجر کا ٹائم شروع ہو جاتا ہے۔ اس لیے آپ نے جب بھی نماز تہجد ادا کرنی ہے تو فجر کی اذان سے پہلے پہلے کرنی ہے۔ تو وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم اپنے مقصد کی طرف چلتے ہیں۔ وظیفہ ذکر کرنے سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا، اور جن لوگوں نے ابھی تک میرے چینل اقصیٰ اسلامک ایجوکیشن کو سبسکرائب نہیں کیا وہ نیچے موجود لال رنگ کے بٹن کو دبا دیں اور ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔ نماز تہجد ادا کرنے کا طریقہ کار اچھی طرح سن لیں، سمجھ لیں اور نوٹ بھی فرما لیں کہ آپ نے نماز تہجد کس طرح ادا کرنی ہے۔ آپ نے 2 رکعت نوافل نماز تہجد کی نیت سے ادا کرنے ہیں۔ نوافل آپ نے اس طرح ادا کرنے ہیں کہ سورہ فاتحہ کے بعد قرآن پاک کی آپ کوئی سی سورت بھی پڑھ سکتے ہیں۔ سورت فاتحہ، سورت اخلاص پڑھ لیں، سورت کوثر پڑھ لیں، سورت ناس پڑھ لیں، سورہ فلق پڑھ لیں، کوئی بھی آپ کو سورت آتی ہے تو آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کو کوئی سورت نہیں آتی تو آپ سورت اخلاص کو 3 مرتبہ ہی پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے رکوع سجود چلے جانا ہے اور اسی ترتیب سے آپ نے دوسری رکعت بھی ادا کرنی ہے۔ سلام پھیرنے کے بعد آپ پھر 2 رکعت نوافل کی نیت کرنی ہے، یعنی آپ نے تہجد کے جو نوافل ادا کرنے ہیں وہ 2 کر کے کرنے ہیں۔ 2 کر کے اگر آپ پڑھیں گے تو یہ بہت زیادہ افضل ہوگا اور اس کی فضیلت اور زیادہ بڑھ جائے گی۔ اور یاد رکھیں جو سورت آپ نے پہلی رکعت میں پڑھنی ہے وہی سورت آپ نے دوسری رکعت میں پڑھنی ہے۔ فار ایگزامپل پہلی رکعت میں آپ نے 3 مرتبہ سورت اخلاص پڑھی تو دوسری رکعت میں بھی آپ نے سورت اخلاص ہی پڑھنی ہے۔ پہلی رکعت میں سورت کوثر پڑھی تو دوسری رکعت میں بھی آپ سورت کوثر ہی پڑھ سکتے ہیں۔ بہتر یہ ہے کہ جو پہلی رکعت میں آپ نے پڑھنی ہے وہی آپ نے دوسری رکعت میں بھی سورت پڑھنی ہے۔ جب آپ نماز تہجد ادا کر لیں تو پھر آپ نے اسی جگہ بیٹھ کر 100 مرتبہ استغفر اللہ کا ورد کرنا ہے، 100 مرتبہ یا حسیب یا رحمان یا رحیم کا ورد کرنا ہے۔ اول آخر درود پاک پڑھ کے بارگاہ الہی میں خصوصی دعا کرنی ہے۔ یاد رکھیں نماز تہجد کے ٹائم آپ اللہ سے جو بھی مانگیں گے وہ دعا ضرور قبول ہوگی۔ آپ اللہ سے اپنے رزق کے لیے، دولت کے لیے، کامیابی کے لیے، کاروبار میں ترقی کے لیے جو بھی آپ نے دعا مانگنی ہے آپ مانگ سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اس عمل کے کرنے سے آپ کے گھر میں رزق آئے گا، دولت آئے گی، کاروبار وسیع و کشادہ ہوگا، گھر میں امن و سلامتی ہوگی۔ جو لوگ نوکریوں کے خواہش مند ہیں انہیں نوکریاں ملیں گی، جو لوگ نیا گھر خریدنا چاہتے ہیں، گاڑی، بنگلہ، جو بھی آپ کی خواہش ہے اس عمل کے کرنے سے انشاءاللہ بفضل خدا اللہ پاک آپ کو دین و دنیا کی تمام نعمتوں سے مالا مال کرے گا۔ اللہ پاک آپ پر اتنی نعمتوں کا نزول کرے گا کہ سمیٹنا مشکل ہو جائیں گی، کیونکہ نماز تہجد کا ٹائم ایسا ٹائم ہوتا ہے کہ اللہ پاک اپنے بندے سے خود پکار کے کہتا ہے کہ اے میرے بندے مانگ جو مانگنا ہے میں تجھے عطا کروں گا۔ تو نماز تہجد کے ٹائم جو دعا بھی مانگی جائے وہ قبول ہوتی ہے، اور اس عمل کے معجزات آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے انشاءاللہ۔ جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہے کہ ماہ رمضان کا مہینہ چل رہا ہے، اگر اس مہینے میں نماز تہجد کا اہتمام کیا جائے تو اس کا ثواب ڈبل ہو جاتا ہے۔ ماہ رمضان میں کی گئی دعا ویسے بھی رد نہیں ہوتی، اور اگر ماہ رمضان میں تہجد کی نماز آپ ادا کریں گے تو اس کا ثواب 70 گنا زیادہ ہو جائے گا۔ قبر میں بھی آپ کو راحت ملے گی۔ آدھی رات کو جب زمینی دنیا کے دروازے بند ہو جاتے ہیں تو آسمانی دنیا کے دروازے کھل جاتے ہیں۔ اللہ پاک آسمان کے دروازے کھول دیتا ہے اور کہتا ہے کوئی مانگنے والا تو مجھ سے مانگے میں اسے عطا کروں گا، ہے کوئی گناہوں سے بخشش کا طلبگار تو توبہ کرے میں اس کی توبہ کو قبول کروں گا، ہے کوئی رزق مانگنے والا تو رزق مانگے میں اسے رزق دوں گا۔ یہ پکار اللہ تعالیٰ فجر تک اپنے بندے کو لگاتا رہتا ہے۔ تو آپ رمضان المبارک میں نماز تہجد پڑھنا شروع کر دیں، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی ہر دعا کو سنے گا، قبول فرمائے گا، آپ پر اپنی رحمت بری نظر کرم جمائے رکھے گا۔ تو یہ تھی رمضان المبارک میں نماز تہجد پڑھنے کی فضیلت و برکات، وظیفہ و فوائد جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود
بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔